پنه تشکیل چه کارن پنه کارا دریزار آسیاد نکوچی پنه لیدر آسیاد نکوچی خوش آمدید پرتبان استقبال جسٹک اس منزل سے جسٹک چیم چو جناب اجاز صاحب اس پیار تسمت ہم لوگ دن رات لگے رہتے ہیں تشیر جیڈی سی یہ کہ ہماری پی ڈی آسا جو آپ نشن پی ڈی آسا جو آپ تحریر ہاتھ میں ہاتھ دو پی ڈی پی کو ساتھ دو ہاتھ میں ہاتھ دو ہاتھ میں ہاتھ دو کس کس سبا اور کسی اور نے نہیں دی اور آج شو یہ تاریخی اجلاس آج شو تو ایک لیڈرشپ ہے اور سانے سے لیڈرشپ اس کیا شو امتیاز کہ ہم نے کانگریس کے ساتھ یہ ہاتھ ملایا یم زن تاریخی غلطی کری یم سے جموں کشمیر یک مصیبت میں زن آئے ہو اجاز میر صاحب ڈی ڈی سی ممبرز راجہ وحید صاحب جان صاحب ڈسٹرکٹ کوارڈینیٹر سون محسن قیوم صاحب حاجی غلام الدین صاحب جن سے سینئر اسٹیٹ سیکٹری ہوئے گو ناؤ ہند مشید اس دیشے سے بات کے زون پریزیڈنٹ حضرات بلاک پریزیڈنٹ حضرات تو سری سری ورکر حضرات پاکستان کی شمیون سلام اس یاور شفی پانڈے کانسٹنسی انچارج ہے ایسی تیم شپیانی بیچی نثار احمد صاحب زونر پریزیڈنٹ شپیان بلال احمد صاحب زونر پریزیڈنٹ زینب پور بیچی مرس کیاز کے یہ سر شپیان یہ تنیس یہ مران مہین شاید کم تائم ہون ایتن سٹیجز پیٹ کے ساڑھ پانچ ہر ممبر شپس یا مقت فاؤنڈیشن گئی پی ڈی پی ایس بنے ساڑھ پانچ ہر ممبر حضر ساڑھ سور حضر فقط شپیان ڈسٹرکی ہماری کیا تیاری ہوگی یہ تو عوام کرے گی ہمارے جو لوگ ہیں آپ کو پیچھے پتا ہے جو پیچھے الیکشن ہو گئے تو ہم یہ چاہیں گے ہماری تیاری جو پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے اس کی تیاری ہمیشہ ہوتی ہے اور اس کا کارڈر بھی ہمیشہ تیار ہوتا ہے باقی جب الیکشن ہوں گے جب اعلان ہوگا تو تب دیکھا جائے گا کنارہ کشی نہیں کی تھی کچھ حالات وہاں اس وقت ایسے تھے کنارہ کشی نہیں ہوئی تھی آپ کو پتا تھا اس وقت کیسے حالات تھے پورے جموں کشمیر میں صرف ہم نے ہی نہیں صرف مین پولیٹیکل پارٹی جتنی بھی تھی مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی انہوں نے کنارہ کشی کری کچھ پارٹیز نے الیکشن لڑا کچھ لوگ اس میں آئے تو اٹ از اے پارٹ یہ چاہتے ہیں الیکشن آئیں گے جائیں گے کچھ اور بھی مسئلے ہیں الیکشن کے بغیر